बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे कराची में बिजली की लोड शेडिंग का जिम्मेदार कौन। कौमी असेंबली में हुकूमत और ऑपोजिशन आमने सामने। तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के अरकान में तल कलामी हुई। असलम खान ने खवातीन अरकान के साथ सख्त जुमलों का तबादला हुआ। वफाकी वज़राने के इलेक्ट्रिक में खराबियों, कराची में लोड शेडिंग का जिम्मेदार नून लीग और पीपल्स पार्टी की साबका हुकूमतों को करार दिया। वजीर पानी और बिजली उमर अयूब का सिंध हुकूमत को नेपरा में अपना नुमाइंदा तगड़ा करने का मशवरा। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी के राजा परवेज अशरफ ने इस पर रद्द अमल देते हुए कहा कि आज तकरीर सुनकर सवाल गंदम जवाब चना के मफहूम का इल्म हो गया। उन्होंने कहा कि इक़्तिदार में आकर 2-3 महीने ये फिक्रे चलते हैं कि साबिक हुक्मरानों ने ये काम नहीं किया, अब हम कर रहे हैं, लेकिन 2 साल बाद भी ये कहा जा रहा है कि बिजली का मसला अगले 2 साल में हल होगा। अख्तियारात में आ जाते हैं तो फिर 2-4 महीने के लिए तो आप कहते हैं। कराची में गैर एलानिया बिजली की लोड शेडिंग। नेपरा ने जुमे को खुली कचहरी लगाने का ऐलान किया है। कोरोना वबा के सबब कचहरी में शिरकत करने वाले जूम लिंक पर आ सकते हैं। नेपरा की वेबसाइट पर भी दिए गए नंबर पर कॉल करके शिरकत की जा सकती है। शहरी नेपरा के ईमेल पर भी शिकायत कर सकते हैं। और कौमी असम्बली की कार्रवाई की बात कर रहे हैं तो वफाकी वजीर मुराद सईद ने उज़ैर बलोच का एतराफ़ी बयान कौमी असम्बली में पढ़कर सुनाया। कहा उज़ैर बलोच ने पुलिस मुकाबले, अगवा बराए तावान, थानों पर हमलों का एतराफ़ किया। उज़ैर बलोच कहता है कि बिलावल हाउस के अतराफ लोगों को हरासा किया और 40 घर खाली करवाए। भत्ता आसिफ जरदारी की बहन को जा रहा है। इसी दौरान पीपल्स पार्टी की शाजिया सोमरो ने मुराद सईद की जानिब हेडफोन फेंक दिया। हेडफोन मुराद सईद को नहीं लगा। मुराद सईद की तकरीर के दौरान ऑपोजिशन अरकान ने वॉकआउट किया। ताज़ा और अहम अपडेट। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद ने कहा है कि मुल्क भर के तालीमी इदारे 15 सितंबर को खुलेंगे। अगस्त के पहले और तीसरे हफ्ते में कोरोना से मुतालिक सेहत की सूरत हाल पर जायजा लिया जाएगा। तालीमी इदारों के लिए SOPs मुरतब करना और उनके हवाले से क्लासेस का इंतजाम लाजिम है। तालीमी इदारों को जुलाई के दूसरे हफ्ते से SOPs के तहत इम्तिहानात लेने की इजाज़त भी है। ईद उल अज़हा के बाद जामियात ऐसे तलबा को हॉस्टल्स भी बुला सकती है जो कि इंटरनेट की सहूलत से महरूम है। महमूद इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। पहला फैसला तो ये था कि जहाँ तक तालीमी इदारे हैं, तालीमी इदारों का मतलब यूनिवर्सिटीज़ भी है, उसका मतलब स्कूल्स भी है, कॉलेजेस भी है, जितने भी तालीमी इदारे मुख्तलिफ नौइयत के हैं उन सब पे अप्लाई करता है। हमने ये फ़ैसला किया कि 15 जुलाई तक, आपको याद है कि हम सारी तालीमी इदारे बंद कर चुके थे। ये फ़ैसला किया कि 15 जुलाई को तो कोई तालीमी इदारा नहीं खुलेगा, लेकिन 15 सितंबर से हमने ये फ़ैसला किया है कि तालीमी इदारे जो हैं वो खुल जाएंगे। इसमें यूनिवर्सिटीज़ भी हैं और इसमें जो बाकी जितने भी नौइयत के तालीमी इदारे हैं वो खुलेंगे। क्योंकि ये 2 माह बाद है उनका खुलना, तो इसलिए हम अगस्त के पहले हफ्ते में और फिर अगस्त के तीसरे हफ्ते में या सितंबर के पहले हफ्ते में दोबारा जो सेहत के इंडिकेटर्स हैं उनको मद्देनज़र रख के रिव्यू भी करेंगे कि क्या सूरत हाल बन रही है, कि जो हमने फ़ैसला किया है इसके ऊपर हम रिव्यू भी करेंगे। यानी कि जो फ़ैसला किया है तालीमी इदारों को खोलने का 15 सितंबर से, उस पर 2-3 दफ़ा हम आपस में बैठ के मज़ीद मुशावरत करेंगे और देखेंगे कि जिस तरह वक्त गुज़र रहा है उसमें जो सेहत के निशानियां हैं, इंडिकेटर्स हैं, उनका क्या हाल है, और उससे और यकीनन अगर अर्ली सितंबर में या लेट अगस्त के अंदर अगर सेहत के मामला ठीक नहीं होते तो फिर नहीं खुलेंगे, लेकिन अगर ठीक हो जाते हैं तो फिर 15 सितंबर से हम खोलना चाहेंगे। उसके ऊपर 2-3 चीज़ें और भी हैं कि हम ये जब खुलेंगे तो इसके लिए बाकायदा एक SOPs बनाई जाएंगी कि किस तरीके से खुलेंगे। उसमें बहुत सारी तजावीज़ आई हैं। एक तजवीज़ ये है कि जी
کلاسز کی تعداد کم کر کے 2 شفٹ میں کیا جائے. ایک تجویز یہ بھی ہے کہ ایک دن ایک کلاس کے بچے اگر آتے ہیں تو ان کو ایک دن چھٹی دے کے پھر اگلے دن ان کو لایا جائے. سو مختلف تجاویز اس میں آ رہی ہیں. کچھ یہ ہیں کہ کلاسز جو ہیں ان کو کھلا کر دیا جائے وغیرہ وغیرہ. بہت ساری تجاویز آ رہی ہیں. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے پیٹرولیم بحران کی تحقیقات کے لیے کمیشن بنانے کا حکم دے دیا ہے. عدالت نے ریمارکس دیے کہ بادی نظر میں اس حمام میں سب کے کپڑے اتریں گے. کمیشن میں مضبوط لوگ ہونے چاہیے. اگر کسی نے سرکاری ریکارڈ چھپانے کی کوشش کی تو سخت کارروائی ہوگی. یہ بھی ریمارک سامنے آئے کہ کیا یہ حکومت کی گڈ گورننس ہے کہ حکومت کی موجودگی میں پیٹرولیم بحران پیدا ہوا. بظاہر پیٹرول مافیا نے فائدہ اٹھانے کے لیے پیٹرول شارٹ کیا. رپورٹ کر رہے ہیں ریاض شاکر. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس قاسم خان نے پیٹرولیم بحران کے خلاف درخواست پر سماعت کی. سیکرٹری ٹو وزیر اعظم اٹارنی جنرل پاکستان اور چیئرپرسن اوگرا عدالت میں پیش ہوئے. عدالت نے ریمارکس دیے کہ پیٹرولیم بحران کے معاملے میں لگتا ہے کہ کچھ بڑے شامل ہیں. یہ وفاقی حکومت کی خراب گورننس کی انتہا ہے. حکومت نے مطمئن نہ کیا تو عدالت آرڈر لکھ دے گی. چیئرپرسن اوگرا نے عدالت کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کی. وہ سیدھا بیان دیں ورنہ سب بچ جائیں گے, یہ پھنس جائیں گی. چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل کو روسٹرم پر بلا کر استفسار کیا کہ بحران پیدا کرنے والوں کے خلاف کیا کارروائی کی. آپ کو کہا کہ اسپیکر سے پوچھ کر بتائیں وہ کمیٹی بنا رہے ہیں یا نہیں. اٹارنی جنرل نے بتایا کہ انہوں نے عدالتی حکم پر اتوار کو اسپیکر سے ملاقات کی تھی. اسپیکر نے وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر کے سامنے معاملہ رکھنے کا فیصلہ کیا ہے. چیف جسٹس نے وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری کو روسٹرم پر بلایا اور پوچھا کہ پیٹرولیم بحران پر کارروائی کب شروع ہوئی. پرنسپل سیکرٹری کے تحریری جواب میں الفاظ کا گورکھ دھندا نظر آتا ہے. جب تک ذمہ دار پکڑے نہیں جاتے تب تک بحران پر قابو نہیں پایا جا سکتا. پرنسپل سیکرٹری بہت بڑے آدمی ہیں, 4 بار بلانے پر بھی پیش نہیں ہوتے. عدالت نے تحقیقاتی کمیشن کے لیے نام طلب کرتے ہوئے مزید سماعت 16 جولائی تک ملتوی کر دی اور قرار دیا کہ اٹارنی جنرل کی جانب سے نام بہتر نہ آئے تو عدالت نام تجویز کرے گی. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں. آپ کو بتائیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ نے لندن جائیدادوں کی خریداری سے متعلق تمام ریکارڈ اور منی ٹریل کی تفصیلات FBR کو جمع کرا دی ہیں. ذرائع کے مطابق سرینا عیسیٰ نے کراچی امریکن اسکول میں نوکری کے دوران آمدن کا ریکارڈ, کراچی میں فروخت کردہ املاک, کلفٹن میں خریدی گئی پراپرٹی اور اس پر جمع کرایا گیا ٹیکس ریکارڈ بھی دے دیا. ذرائع کے مطابق سرینا عیسیٰ سے لندن پراپرٹی پر 2 درجن کے قریب سوالات پوچھے گئے. سرینا عیسیٰ نے کہا کہ لندن کی تینوں جائیدادوں کا جواب وہی دیں گی. بیٹا بیٹی ملک سے باہر رہتے ہیں. FBR کی ٹیم سے سرینا عیسیٰ کا مکالمہ بھی ہوا اور انہوں نے کہا کہ جواب کا جائزہ لے کر دیکھیں گے کہ نوٹس بھیجیں یا سوالنامہ. اب ذرائع کے مطابق سرینا عیسیٰ نے بتایا کہ بیرون ملک رقم قانونی بینکنگ چینل سے بھیجی گئی. برطانیہ میں خریدی گئی جائیداد سے ان کے شوہر کا کوئی تعلق نہیں. لندن کی تینوں جائیدادیں گزشتہ سال کے ٹیکس گوشواروں میں ظاہر کر دی تھی. اسلام آباد ہائی کورٹ نے شوگر ملز کی انٹرا کورٹ اپیل قابل سماعت قرار دے دی. عدالت نے ریمارکس دیے کہ جب انکوائری کمیشن کام کر رہا تھا اس وقت شوگر ملز نے تشکیل پر اعتراض کیوں نہیں کیا. چینی کمیشن پر جس وقت اعتراض کرنا تھا اس وقت کسی نے بھی نہیں کیا. عدالت نے شوگر ملز مالکان اور شوگر ملز ایسوسی ایشن کی انٹرا کورٹ اپیل پر وفاق کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 15 جولائی تک جواب طلب کر لیا. عدالت نے کہا کہ انکوائری کمیشن کی رپورٹ معطل کرنے کے لیے حکم امتناع کی درخواست پر بھی حکم نامہ جاری کریں گے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے وفاقی وزیر فیصل وابڈا کے خلاف توہین عدالت کی درخواست قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا. درخواست گزار کے وکیل نے بتایا کہ 5 ماہ ہو گئے فیصل وابڈا نے نااہلی کیس میں اب تک جواب داخل نہیں کروایا. یہ بھی کہا کہ ان کے خلاف کیس 2+2 4 کی طرح سادہ ہے. جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ اگر یہ نتیجہ 4.5 یا 3.5 نکل آیا تو پھر کیا ہوگا. نااہلی کیس پہلے ہی سماعت کے لیے مقرر کر چکے ہیں. قانون کے مطابق مناسب حکم نامہ جاری کریں گے.